सूरज करीब आ जाएगा, लोग अपने अपने आमाल के मुताबिक पसीनों में डूबे हुए होंगे, गर्मी इंतहाई शदीद होगी, मैदान महशर पूरा गैस चैम्बर बना हुआ होगा। ऐसे में आदमी को किस चीज की जरूरत होगी बताओ? गर्मी लगती है तो आदमी को किस चीज की जरूरत होगी? ठंडे से ठंडे पानी। और वो मुकदमा एक दो रोज का तो है नहीं, हजारों साल पर मुहित है मुकदमे का वो दिन। पानी ऐसा होना चाहिए जो हमेशा के लिए प्रश्न की पूछा दे, हमेशा के लिए प्यास पूछा दे। हाँ ऐसा है, एक पानी किन लोगों को मिलेगा और किन लोगों को वो पानी नहीं मिलेगा। हदीस में लगा वाद साहिब ने साहिब रजी अल्लाह ताला قال قال النبي صلى الله عليه وسلم اني فاتكم على الحوض من مر علي شرب ومن شرب لم يغم ابدا لا يردن علي اقوام اعرفهم يعرفونني ثم يحال بيني وبينهم فاقول انهم مني فيقال انك لا تدري ما احدث بعدك فاقول صحبا صحبا لمن غير بعدي رواه البخاري في كتاب الرقاب امام البخاري صحيح سے پاک ہوئے صحیح کتاب الرقاب میں لائے حضرت صاحب ابن سعد سائدی سے حضرت صاحب ابن سعد رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میں سب سے پہلے تم لوگوں سے پہلے میں حوض کوثر پر پہنچ جاؤں بے شمار جام رکھے ہوئے ہوں گے اس حوض کے اوپر من مر علی شربا جو میرے پاس سے گزرے گا میں اسے حوض کوثر کا جام دوں گا ومن شربا لم یزما ابدا اور جو وہ جام پی لے گا اسے کبھی پیاس نہیں لگے گی لم یزما ابدا اسے کبھی پیاس نہیں لگے گی میں پلاتا رہوں گا اچانک لیلتن علی اقوام میرے پاس کچھ ایسے لوگ آئیں گے کہ عارفہم ویعرفوننی میں انہیں پہچان رہا ہوں گا اور وہ مجھے پہچان رہے ہوں گے ثم یحال بینی وبینہم پھر میرے اور ان کے درمیان پردہ کر دیا جائے گا فرشتے حائل ہو جائیں گے اور انہیں مار مار کر کے خوف کوثر سے بھگائیں گے تو میں کہوں گا انہیں آنے دو میں انہیں پہچانتا ہوں یہ میرے امتی ہیں فاقول انہم منی یہ تو میرے امت کے لوگ ہیں انہیں آنے دو فیقال تو جواب دیا جائے گا انک لا تدری ما احدثوا بعدک یہ فرشتوں کا قول کہ اللہ کے رسول آپ کو معلوم نہیں انک لا تدری آپ نہیں جانتے ہیں کہ ما احدثوا بعدک کہ انہوں نے آپ کے بعد کیا چیزیں ایجاد کر لی تھی بس سبیل تذکرہ اس ٹکڑے سے ایک استدلال کر دوں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عالم الغیب نہیں تھے اس لیے کہ جو عالم الغیب ہوتا ہے اس کے بارے میں جملہ نہیں کہا جا سکتا انک لا تدری آپ نہیں جانتے اور ما احدثوا بعدک آپ کے بعد انہوں نے کیا ایجاد کر لیا تھا آپ حاضر و ناظر بھی نہیں ہیں اس لیے کہ جو ہر جگہ حاضر و ناظر اس کے لیے قبل اور بعد کا لفظ استعمال ہوتا ہے بیفور اینڈ آفٹر کا لفظ استعمال نہیں ہوتا حاضر و ناظر نہیں ہے جی تو انک لا تدری ما احدثوا بعدک آپ نہیں جانتے ہیں کہ انہوں نے آپ کے بعد کیا کیا چیزیں ایجاد کر لی تھی احداث کیا تھا انہوں نے دین میں نئی نئی باتیں ایجاد کر لی تھی اور پیٹ کا برا ہو کیا کیا چیزیں ایجاد کر لی گئی ہیں تیجا فاتحہ چہلوں نہ جانے کیا کیا چیزیں ایجاد کر لی گئی ہیں انک لا تدری ما احدثوا بعدک آپ نہیں جانتے ہیں کہ انہوں نے آپ کے بعد کتنی بدعتیں ایجاد کر لی تھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں فاقول تو یہ سن کر کہ یہ بدعتی ہے میں بولوں گا صحبت صحبت لمن غیر بعدی ارے ہٹاؤ ان کو دور بھگا ان کو اس لیے کہ انہوں نے میرے بعد میرے دین کے اندر بدعتیں نکال لی اب بتائیے جو آدمی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حوض کوثر پر آپ کے ہاتھوں سے جام نہ پا سکے وہ آپ کی سفارش کے دائرے میں کیا آئے گا کیا معلوم ہوا لا الہ الا اللہ جس نے خالصا من قلبی پڑھا وہ اتنا خوش نصیب ہے کہ قیامت کے دن وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سفارش کے دائرے میں آئے گا اور جو بدعتی ہوگا مشرک ہوگا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ اسے حوض کوثر سے جام دیا جائے اور اس کی پرشنے کی پوچھائی جائے